अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, पाकिस्तान दिस वीक के साथ मैं हूं आपकी मेज़बान बुशरा खान। जैसा कि आपको मालूम है, पाकिस्तान दिस वीक में हम लेते हैं जायज़ा सियासी, कारोबारी और दीगर सरगर्मियों का। इस हफ्ते भी हम आपके लिए लेकर आए हैं ताज़ा और मुनफरिद रिपोर्ट्स। हुकूमत ने IMF की एक और अहम शर्त पूरी कर दी। 4 सरकारी इदारे हुकूमती सरपरस्ती से आज़ाद हो गए। हुकूमती इदारों की कारकर्दगी बेहतर बनाने के लिए कानून में तरमीम का मुआहदा हुआ था। मजीद जानेंगे इस रिपोर्ट में। हुकूमत ने IMF की एक और शर्त पूरी करते हुए सरकारी इदारों की कारकर्दगी बेहतर बनाने के लिए ऑर्डिनेंस जारी कर दिया। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक सदर मुमलिकत ने चारों इदारों रेडियो पाकिस्तान, NHA, पाकिस्तान नेशनल शिपिंग कॉरपोरेशन और पोस्टल सर्विसेज से मुतालिक ऑर्डिनेंसेस की मंजूरी दे दी। गैर मुनाफा बख्श और माली खसारे का सबब बनने वाले ये 4 सरकारी इदारे खुद मुख्तार बोर्ड्स के मातहत काम करेंगे। उन पर से हुकूमती सरपरस्ती खत्म कर दी गई। तफसीलात के मुताबिक सदर मुमलिकत आरिफ अलवी ने 4 ऑर्डिनेंस जारी कर दिए हैं। सदर ने NHA तरमीमी ऑर्डिनेंस 2023 और पाकिस्तान पोस्टल सर्विसेज मैनेजमेंट बोर्ड तरमीमी ऑर्डिनेंस 2023 जारी कर दिया। इसके अलावा सदर मुमलिकत ने पाकिस्तान नेशनल शिपिंग कॉरपोरेशन तरमीमी ऑर्डिनेंस 2023 और ब्रॉडकास्टिंग कॉरपोरेशन तरमीमी ऑर्डिनेंस 2023 भी जारी कर दिया। मुतालिका सेक्रेटरीज ने ऑर्डिनेंस को फौरी जारी करने से मुतालिक ब्रीफिंग दी। हुकाम का ब्रीफिंग में कहना था कि IMF मुआहदे के तहत ऑर्डिनेंस जारी किए गए। हुकूमती इदारों की कारकर्दगी बेहतर बनाने के लिए कानून में तरमीम का मुआहदा हुआ था। कानून में तरमीम से हुकूमती इदारों की कारकर्दगी बेहतर और शफाफ होगी। तरमीम IMF से मुआहदे का हिस्सा है। वजारत खजाना के हुक्काम ने बताया कि इदारों में बोर्ड के चेयरमैन और चीफ एग्जीक्यूटिव अलग अलग होंगे। इन इदारों के बोर्ड्स में आज़ाद मेंबरान का तकर्रुर किया जाएगा। वजारत खजाना के मुताबिक मेंबरान को तैनाती की मुद्दत की जमानत दी जाएगी। इदारों की कारकर्दगी सेंट्रल मॉनिटरिंग यूनिट को भिजवाई जाएगी। बोर्ड्स सालाना बिजनेस प्लान सेंट्रल मॉनिटरिंग यूनिट को भिजवाएंगे। हुक्काम ने बताया कि बोर्ड्स को अपनी रिपोर्ट पब्लिक करने का पाबंद कर दिया गया है। सेंट्रल मॉनिटरिंग यूनिट इदारों की कारकर्दगी रिपोर्ट काबीना कमेटी को भिजवाएगा। अफगानिस्तान में छोड़ा हुआ अमरीकी असलहा गैर महफूज। कलअदम TTP के पास गैर मुल्की साख्ता असलहा खित्ते के लिए बड़ा खतरा। वजारत खारजा का हाफिज गुल बहादुर को पकड़कर पाकिस्तान के हवाले करने का मुतालबा। मजीद तफसीलात इस रिपोर्ट में। कलअदम तहरीक तालिबान पाकिस्तान के पास गैर मुल्की साख्ता असलहा खित्ते के लिए बड़ा खतरा है और जदीद गैर मुल्की असलहे की बासानी दस्तियाबी से दहशत गर्दी में इजाफा हो रहा है। यूं तो TTP की पाकिस्तान के खिलाफ दहशत गर्दी 2 दहाइयों से जायद अरसे पर मुहित है, मगर हालिया दहशत गर्दी की लहर ने एक बड़े खतरे को जन्म दिया है। हालिया दहशत गर्दी की खास बात TTP के दहशत गर्दों की दस्तरस में गैर मुल्की साख्ता जदीद असलहे की फरावानी है। मीडिया रिपोर्ट के मुताबिक अफगानिस्तान में मौजूद कलअदम तहरीक तालिबान पाकिस्तान के दहशत गर्दों को अफगान तालिबान के भरपूर ताउन और जदीद गैर मुल्की साख्ता असलहे की बासानी दस्तियाबी की वजह से पाकिस्तान में दहशत गर्दी में इजाफा हो रहा है। इस हवाले से गुज़िश्ता रोज़ जनूबी वजीरिस्तान में सिक्योरिटी फोर्सेस ने खुफिया मालूमात की बिना पर ऑपरेशन के दौरान 8 दहशत गर्दों को जहन्नम वसल किया। हलाक दहशत गर्दों के कब्जे से जदीद गैर मुल्की असलहा जिसमें अमरीकी साख्ता हथियार भी बरामद हुए। ये इस बात का सबूत है कि अफगानिस्तान में छोड़ा हुआ अमरीकी असलहा गैर महफूज है और TTP को एक मुनज़्ज़म तरीक़े कार के तहत पाकिस्तान में बदअमनी फैलाने के लिए मुसल्लत किया गया है। अगस्त 2021 में अफगानिस्तान से अमरीकी इनखला के बाद 7.12 अरब डॉलर मालियत का जदीद अमरीकी असलहा अफगानिस्तान में छोड़ दिया गया। यह असलहा अफगान तालिबान के गैर मुनज़्ज़म ढांचे की बदौलत मुख्तलिफ पाकिस्तान मुखालिफ दहशतगर्द तंजीमों के हाथ लग गया। हालिया दहशत गर्दी की वारदातों का जिक्र किया जाए तो पेशावर, लकी मरवत, बन्नू और डेरा इस्माइल खान में TTP ने अमरीकी साख्ता असलहे से हमले किए जो कि TTP की अस्करी क़ुव्वत में इजाफे का बाइस बने। बलोच लिबरेशन आर्मी ने भी उन्हीं हथियारों का इस्तेमाल करते हुए फरवरी 2022 में नोशकी और पंजगोर अजला में FC कैंपों पर हमला किया। 12 जुलाई 2023 को रोब गैरिजन पर होने वाले हमले में भी TTP की जानिब से गैर मुल्की असलहे का इस्तेमाल किया गया। इसके अलावा 6 सितंबर 2023 को जदीद तरीन हथियारों से लेस दहशत गर्दों के एक बड़े ग्रुप ने चित्राल में 2 फौजी चेक पोस्टों पर हमला किया जिसके नतीजे में फायरिंग का शदीद तबादला हुआ।
پاکستان میں دہشت گردی کی صورت میں کھیلی جانے والی خون کی ہولی کے تمام تانے بانے افغانستان سے جا ملتے ہیں۔ آخر یہ غیر ملکی اسلحہ ٹی ٹی پی کے دہشت گردوں کے پاس کہاں سے آ رہا ہے؟ عالمی برادری کو افغانستان میں موجود کثیر مقدار میں غیر ملکی اسلحہ اور دہشت گرد تنظیموں کا نوٹس لینا ہوگا۔ دوسری جانب وفاقی دارالحکومت میں افغان سفارت خانے کے نمائندے کو وزارت خارجہ طلب کیا گیا اور 26 نومبر کو ضلع بنوں میں افغان شہری کی جانب سے سیکورٹی فورسز کے قافلے پر خودکش حملے کی شدید مذمت کی گئی۔ افغان نمائندے کو آگاہ کیا گیا کہ حافظ گل بہادر گروپ نے حملے کی ذمہ داری قبول کر لی ہے۔ وزارت خارجہ نے کہا ہے کہ بنوں حملے کے مرتکب افراد اور مہم سازوں کے خلاف مکمل تحقیقات اور کارروائی کی جائے۔ وزارت خارجہ نے کہا ہے کہ تمام دہشت گرد گروہوں اور ان کی پناہ گاہوں کی خلاف فوری طور پر قابل تصدیق کارروائیاں کی جائیں۔ حافظ گل بہادر کو پکڑ کر پاکستان کے حوالے کیا جائے۔ پاکستان کے خلاف دہشت گردی کے لیے افغان سرزمین کے استعمال کو روکا جائے۔ نون لیگ مہنگائی لیگ بن چکی، غریبوں کا خیال صرف ہماری پارٹی رکھتی ہے۔ بلاول بھٹو کا کہنا ہے کہ صرف ہماری پارٹی ہی غریبوں کا خیال رکھتی ہے، کوئی کھلاڑی نہیں، میں نوجوانوں کی نمائندگی کروں گا۔ مزید تفصیلات جانیں گے اس رپورٹ میں۔ پاکستان پیپلز پارٹی کے چیئرمین اور سابق وزیر خارجہ بلاول بھٹو زرداری نے کہا ہے کہ نون لیگ مہنگائی لیگ بن چکی، عوام کو معلوم ہے یہ سیاست کے شوباز ہیں، دوسری جماعتیں اشرافیہ کی نمائندگی کرتی ہیں، صرف ہماری پارٹی غریبوں کا خیال رکھتی ہے۔ یوم تاسیس کے جلسے سے خطاب کرتے ہوئے بلاول بھٹو زرداری نے کہا کہ کوئی کھلاڑی نہیں، میں نوجوانوں کی نمائندگی کروں گا، انشاءاللہ پیپلز پارٹی آنے والا الیکشن جیتے گی۔ پاکستان کو نئی سوچ اور سیاست کی ضرورت ہے، نوجوانوں کو نفرت اور انتقام کی پرانی سیاست کو دفن کرنا پڑے گا۔ ہمیں اس سیاست کی ضرورت ہے جس میں اتحاد کے بارے میں سوچیں۔ جلسے سے خطاب کرتے ہوئے چیئرمین پیپلز پارٹی نے اقتدار میں آ کر نوجوانوں کے لیے یوتھ کارڈ اور کسانوں کو سبسڈی دینے کا بھی وعدہ کیا۔ بلاول بھٹو نے کہا اگر کسان خوشحال ہوگا تو پاکستان خوشحال ہوگا، مزدوروں کو حقوق دینے کے لیے بے نظیر مزدور کارڈ بھی لائیں گے۔ انہوں نے کہا کہ آج کل کچھ لوگ چارٹر آف اکانومی کی بات کرتے ہیں، پیپلز پارٹی پیپلز چارٹر آف اکانومی لائے گی۔ انہوں نے کہا سیاستدان اپنی انا کے بجائے عوام کی خدمت کا سوچیں۔ پیپلز پارٹی کا مخالف کوئی سیاستدان یا سیاسی جماعت نہیں بلکہ غربت، مہنگائی اور بے روزگاری ہے۔ انہوں نے کہا کہ بلوچستان میں بھی جیالہ وزیر اعلیٰ آئے گا، کوئٹہ میں دل کے امراض کے علاج کے لیے بڑا اسپتال بنائیں گے، جیسے آپ نے قائد عوام اور بی بی شہید کا ساتھ دیا، اس طرح ہمارا ساتھ دیں تو ہم بلوچستان کی قسمت بدلیں گے۔ چیئرمین پی ٹی آئی انٹرا پارٹی الیکشن نہیں لڑ رہے، علی ظفر کا کہنا ہے کہ بیرسٹر علی گوہر کو نگراں چیئرمین پی ٹی آئی کے امیدوار کے لیے نامزد کیا گیا ہے۔ لطیف کھوسا کا کہنا ہے کہ چیئرمین پی ٹی آئی نے -1 کی خبروں کی تردید کی ہے۔ مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ رہنما سینیٹر علی ظفر نے کہا ہے کہ 2 دسمبر کو انٹرا پارٹی الیکشن کرائیں گے، چیئرمین پی ٹی آئی الیکشن نہیں لڑ رہے۔ بیرسٹر علی گوہر کو نگراں چیئرمین پی ٹی آئی کے امیدوار کے لیے نامزد کیا گیا ہے۔ تحریک انصاف کے وکیل علی ظفر نے کہا ہے کہ چیئرمین پی ٹی آئی انٹرا پارٹی الیکشن نہیں لڑ رہے، جو چیئرمین پی ٹی آئی بنے گا وہ عارضی طور پر ہوگا، کسی قداور سیاسی شخصیت کو چیئرمین بناتے تو -1 کی بات ہوتی۔ وکیل علی ظفر نے میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ ہفتے کو پی ٹی آئی کے انٹرا پارٹی الیکشن کرانے جا رہے ہیں، الیکشن کمیشن کو موقع دینا نہیں چاہتے کہ وہ بلے کا نشان چھین لے۔ عام انتخابات کے لیے تحریک انصاف کا عبوری سیٹ اپ آ رہا ہے، یہ کوئی -1 فارمولا نہیں ہے، چیئرمین پی ٹی آئی کے بغیر تحریک انصاف کا کوئی تصور نہیں۔ انہوں نے کہا کہ بیرسٹر گوہر انٹرا پارٹی الیکشن میں چیئرمین پی ٹی آئی کے امیدوار ہوں گے۔ دوسری جانب بیرسٹر گوہر نے کہا کہ میرے پاس چیئرمین پی ٹی آئی کا شکریہ ادا کرنے کے الفاظ نہیں ہیں، چیئرمین پی ٹی آئی ہی پارٹی کا اول اور آخر اور نظریہ ہے۔ چیئرمین پی ٹی آئی کے وکیل لطیف کھوسا نے کہا ہے کہ چیئرمین پی ٹی آئی نے -1 کی خبروں کی تردید کی ہے۔ راولپنڈی میں میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے چیئرمین پی ٹی آئی سے 1-1.5 گھنٹہ بات ہوئی، انہوں نے 2 ٹوک بات کی ہے۔ چیئرمین پی ٹی آئی نے مجھے پارٹی میں شامل ہونے کی باقاعدہ دعوت دی ہے، انہیں کہا ہے کہ مشاورت کے بعد فیصلہ کروں گا۔ لطیف کھوسا نے کہا کہ پی ٹی آئی کے چیئرمین جو ہیں وہی رہیں گے اور انٹرا پارٹی الیکشن میں پی ٹی آئی کے موجودہ چیئرمین امیدوار ہوں گے۔ لطیف کھوسا نے کہا کہ شیر افضل مروت یا علی ظفر نے جو کہا ان کو شاید غلط فہمی ہوئی ہے۔ گزشتہ روز چیئرمین پی ٹی آئی کے وکیل اور پارٹی کے سینئر نائب صدر شیر افضل مروت نے چیئرمین پی ٹی آئی کے انٹرا پارٹی انتخابات میں حصہ نہ لینے کا دعویٰ کرتے ہوئے کہا تھا کہ چیئرمین پی ٹی آئی انٹرا پارٹی انتخابات میں حصہ نہیں لیں گے۔ خبروں کے سلسلے کو مزید آگے بڑھائیں گے مگر یہاں وقت ہوا ہے ایک بریک کا۔